बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 जनवरी बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट से दूसरी बड़ी खुशखबरी आ गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और परवेज़ इलाही के लिए। असम्बली तहलील को से रुकवाने के लिए एक दरख्वास्त दायर की गई थी और यह भी पीडीएम की दरख्वास्त थी कि असम्बली को रोका जाए, असम्बली की तहलील ना हो, और ये मामला भी फुल बेंच के सामने था। फुल बेंच ने वो दरख्वास्त खारिज कर दी है। बड़ी अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और साथ हम बात करेंगे शहबाज गिल के खिलाफ जो मुकदमात थे, सिंध में जो दर्ज मुकदमात थे, तमाम मुकदमात खारिज कर दिए गए हैं। बहुत बड़ी पेशरफ सामने आई है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और परवेज़ इलाही के हवाले से जो ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट है फुल बेंच, उसका फैसला भी, तहरीरी फैसला भी सामने आ गया है। एक पैराग्राफ, जो आखिरी पैराग्राफ है जिसमें फाइंडिंग्स दी गई हैं, वो मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा कि फैसला अदालत की जानिब से क्या आया है। पहले हम बात कर लेते हैं नाजिम जोखियो कत्ल केस में। ये एक सिंध के गरीब का कत्ल हुआ था और पूरी रात उस पर तशद्दुद होता रहा। कसूर उसका इतना था कि कुछ मेहमान आए थे जरदारी माफिया के, और वो ख़ास मेहमान थे, कोई शहजादे थे अरब के, और उसने सिर्फ ये पूछा था कि आप ये गैर कानूनी शिकार क्यों कर रहे हैं। इतनी गुस्ताखी पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एमएनए ने और एमपीए ने, एमएनए और एमपीए दोनों ने, दोनों भाई हैं, अब्दुल करीम जोखियो और जाम अवैस जोखियो, इन्होंने अपने डेरे पर बुला के अपने जो गुंडे हैं उनके ज़रिए सारी रात तशद्दुद करवाते रहे, और उनको जिस्मानी जिनसी तशद्दुद तक किया गया, और सुबह उनकी लाश को फेंक दिया गया था। उस केस में जब दबाव डाला गया, और जाम अब्दुल करीम जो कि एमएनए थे, दुबई में छुपे हुए थे और वो इश्तिहारी थे, और आसिफ जरदारी ने कहा कि आप आके वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में इमरान खान के खिलाफ वोट दें, हम आपके खिलाफ मुकदमा ख़त्म करवा देंगे। तो वो ऐसे ही हुआ, 3 दफ़ा उनकी टिकट हुई, वो डर के मारे पाकिस्तान नहीं आ रहे थे। मुकदमा केस बहुत ख़तरनाक था, दहशतगर्दी की दफ़ात ऐड की गई थी। लेकिन फिर बदकिस्मती हुई, रजीम चेंज ऑपरेशन में जहाँ बड़े बड़ों को माफ़ कर दिया गया, वहाँ एक गरीब मजलूम कातिल जो मकतूल था, उसका खून भी बेच दिया गया। और जाम अब्दुल करीम को इस केस से, नाजिम जोखियो केस से रिहाई दिलवाने के लिए और केस ख़त्म करवाने के लिए इमरान खान के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लिया गया। और फिर जाम अब्दुल करीम तो फिर वापस चला गया था एतमाद का, जो अदम एतमाद का वोट डाल के। और जाम अवैस ये सिंध में था और ये जेल में था, और एक दफ़ा ये जेल में नहीं आया, 3-4 पेशियां गुजर गई, जेल में नहीं आता था। तो जब अदालत ने नैब कोर्ट को भेजा और जाके जेल से पता करवाया, तो ये जेल में था ही नहीं। ये इनका पूरे का पूरा कारनामा है। और यही वजह है कि जो जिनेवा में एक सिंध से तलक रखने वाले एक सहाफ़ी ने शीरी रहमान को इंटरनेशनल फोरम पर जलील किया है, तो ये इनके करतूत ऐसे हैं कि इन्होंने इंसानी हकूक की धज्जियां उड़ा दी, और कोई पूछने वाला नहीं है, कोई इनके हवाले से। और ये फिर आगे हमारे ऊपर मुसल्लत करने के लिए हम लाडला बन गया है, और मुसल्लत करने के लिए कभी बलोचिस्तान का कोई बंदा साथ शामिल करवाया जा रहा है, कभी जनूबी पंजाब से लोगों को शामिल करवाया जा रहा है। आप अगर आपको ये लगता है कि इस तरह के लोगों को, बिलावल जरदारी जो RIRS का जो आया है, सर्वे रिपोर्ट आई है, उसके मुताबिक 0% लोग भी पाकिस्तान के बिलावल जरदारी को लीडर नहीं समझते। तो आप फिर कर लें अपनी मर्जी के फैसले। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज मलिर ने सिंध असम्बली के रुकन जाम अवैस का रिलीज ऑर्डर जारी कर दिया। ये बेसिकली सुलह की दरख्वास्त दी गई थी कि सुलह हो गई है और माफ़ कर दिया है मकतूल की फैमिली ने, और सिर्फ 30 लाख रुपए, 30 लाख में जो दियत की रकम है वो दे के इन्होंने रिहाई। मैंने उस पर ऑनरेबल अदालत से ये गुजारिश भी की थी कि खुदा के लिए कम अज़ कम इन मजलूमों को, उसके 4 बच्चे हैं, इन मजलूमों को कम अज़ कम 4 करोड़ तो इन जालमों से लेकर दें। और उसका इतना खून सस्ता नहीं था कि 30 लाख में ही वो अपनी जान छुड़वा गए। और इसमें अदालत ने जो मुलज़म जाम अवैस को कत्ल और अगवा केस में रिहा कर दिया गया है, और जो दरखास्तें थी सुलह की वो मंजूर कर ली गई हैं। अदालत ने सुप्रिटेंडेंट सेंट्रल जेल के नाम पर रिलीज ऑर्डर जारी कर दिया है। नाजिम जोखियो कत्ल केस में सिंध असम्बली के रुकन जाम अवैस में 3 मुलजमान की सुलह नामे की दरखास्त मंजूर कर ली गई है। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मलीर ने मुलजमान की मकतूल के वर्सा से सुलह की दरखास्तों पर फैसला सुनाया। अदालत ने 2 मुलजमान की सुलह नामे की दरखास्तें मुस्तरद करते हुए कहा कि दोनों मुलजमान पर अगवा का इल्ज़ाम है, लिहाजा जिन्होंने कत्ल किया उनको सुलह हो गई। जिन पे इल्ज़ाम था अगवा का कि उन्होंने अगवा किया और वो लेके गए, तो उनको उनकी सुलह नहीं, क्योंकि वो नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस है अगवा, और ये कंपाउंडेबल है, ये काबिल सुलह है, वो काबिल सुलह नहीं था। इस वजह से उनकी दरखास्त खारिज कर दी। और जो असल मुलजमान थे, जाम अब्दुल करीम को पहले रिहा कर दिया गया था और अब दूसरे को भी रिहा कर दिया गया है। ये है इंसाफ
نقیب اللہ محسود قتل کیس کا جو کہ فیصلہ ہے وہ بھی اب آنے والا ہے اسی ہفتے یا اگلے ہفتے، اور اس میں بھی جو قاتل ہیں ان کو رہا کر دیا جائے گا، چونکہ زرداری مافیا نے قسم اٹھائی ہے کہ یہ ہر مظلوم کا خون ایسے ہی رائے گاں جانے دیتے رہیں گے اور ان کو کوئی نہیں پوچھے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل کو سندھ حکومت سے بڑا ریلیف ملا ہے۔ عدالت نے پولیس حکام کے جواب پر درخواست نمٹا دی ہے، اور جسٹس نعمت اللہ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کے روبرو قومی اداروں کے خلاف تضحیک امیز بیان دینے سے متعلق کراچی میں درج 3 مقدمات کالعدم قرار دینے سے متعلق پی ٹی آئی رہنما شہباز گل کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ پولیس نے شہباز گل کے خلاف 3 مقدمات ختم کر دیے۔ پولیس حکام نے بتایا کہ 3 مقدمات کو سی کلاس کرنے سے متعلق رپورٹس مجسٹریٹ کے سامنے پیش کر دی جائیں گی۔ شہباز گل کے خلاف تھانہ بریگیڈ، رضویہ اور سرجانی میں مقدمات درج کیے گئے تھے۔ عدالت نے پولیس کے جواب پر شہباز گل کی درخواست کو نمٹا دیا۔ یہ شہباز گل کی درخواست تھی اور اس میں کہا گیا تھا کہ میرے خلاف جو جھوٹے مقدمات ہیں، ایک ہی وقوع کی 1 سے زائد FIR درج کی گئی ہیں، ان کو خارج کیا جائے۔ تو سندھ ہائی کورٹ نے تو ایسا کر دیا ہے، اور اسی طریقے سے بلوچستان سے بھی جو شہباز گل کے خلاف مقدمات تھے وہ بھی خارج کر دیے گئے ہیں۔ اب صرف اسلام آباد کا مقدمہ ہے جس میں ایمبولینس پر ان کو بلوایا گیا کہ ایمبولینس پہ آ کے وہ اپنی حاضری لگوائیں، ان کے خلاف باقی تمام مقدمات خارج کر دیے گئے ہیں۔ اس وقت سوائے اسلام آباد کے اور کوئی مقدمہ شہباز گل پہ نہیں ہے۔ اور جو لاہور میں مقدمہ ان کے خلاف درج ہوا تھا، ایک مقدمہ ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی ہوا تھا، تو وہ بھی میری اطلاعات کے مطابق پولیس نے ان کو داخل دفتر کر دیا تھا ان کیسز کو۔ جبکہ دوسری جانب جو 5 رکنی بینچ ہے، جسٹس عابد عزیز شیخ، طارق سلیم شیخ، چودھری محمد اقبال، عاصم حفیظ اور مزمل اختر شبیر، 5 رکنی بینچ ہے جس نے یہ فیصلہ جاری کیا ہے۔ 5 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ ہے۔ ریٹ پٹیشن ہے 82603/2022، اور اس میں جو 5 صفحات پر مشتمل فیصلہ ہے اس میں آخری جو پیرا ہے، پیراگراف نمبر 5، In view of above, we do not need to adjudicate upon the reasons grounds stated in order dated 19/12/2022 کہ جو 19/12/2022 کا آرڈر ہے گورنر پنجاب کا، جو نوٹیفیکیشن ہے اعتماد کا ووٹ لینے کا، عدالت نے کہا ہم اس کے اوپر کوئی رائے نہیں دے رہے۔ For reaching satisfaction in terms of Article 130(7) of the Constitution of Pakistan، چونکہ وہ آرٹیکل 130(7) کے تحت اس پر عمل درآمد ہو گیا ہے اور اعتماد کا ووٹ لے لیا گیا ہے، اس وجہ سے ہم جو 19/12/2022 کا فیصلہ اس کو نہیں چھیڑ رہے۔ And merits of the order of the Speaker of the Assembly in the context of the ratio settled in the case of پیر صابر شاہ ورسز فیڈریشن آف پاکستان PLD 1994 سپریم کورٹ 738، کہ ہم نہ گورنر پنجاب کا جو 19 دسمبر 2022 کا فیصلہ تھا، نہ اس کو ہم چھیڑ رہے ہیں، نہ ہم اسپیکر کی جو رولنگ ہے، نہ ہم اس کے میرٹس کو دیکھ رہے ہیں، چونکہ جو صابر شاہ کیس ہے اس کے مطابق ہم اس میں انٹرفیئر نہیں کریں گے۔ اور اس طرح کی جو معاملات ہیں یہ پہلے ڈسکس ہو چکے ہیں کہ اسپیکر کا جب ووٹ آف کانفیڈنس کا معاملہ آ جائے، اسپیکر کے کیا اختیارات ہیں، گورنر کے کیا اختیارات ہیں، یہ چیزیں صابر شاہ کیس میں ڈیسائیڈ ہو چکی ہیں، اس کو ہم نہیں چھیڑ رہے، اور اس کو ہم چونکہ وہ معاملہ سیٹل ہو گیا ہے، وہ ووٹ آف کانفیڈنس ہو گیا ہے، اس وجہ سے ہم اس کو نہیں چھیڑ رہے۔ which questions are left upon for determination in any other case، اور اگر کوئی مزید ڈٹرمائن کرنا ہوگا کہ ڈٹرمن کرنا ہوگا کچھ بھی ایسا، تو اس طرح کے جو باقی کوئی اگر کیس فیوچر میں آتا ہے تو عدالت نے کہا ہم کھلا چھوڑ دیتے ہیں، اگلا جو آگے کوئی کیس آئے گا اس میں پھر ڈیسائیڈ کریں گے، ابھی ہم فی الحال ان میٹرز کو ڈیسائیڈ نہیں کر رہے۔ جو سیٹسفیکشن کا معاملہ تھا، جو باقی چیزیں تھیں، عدالت نے کہا کہ صابر شاہ کا جو کیس ہے اس میں کافی چیزیں آ چکی ہیں، مزید اگر کوئی فیوچر میں کوئی کیس آیا تو ہم اس کو اوپن چھوڑ رہے ہیں۔ Furthermore, in the light of the statement of Governor Punjab, this petition has borne fruit، کہ یہ جو ہے اس کا جو اس کا مقصد تھا وہ پورا ہو گیا ہے اس پیٹیشن کا۔ اور آگے جو consequently the notification dated 22/12/2022 issued by the Chief Secretary Punjab is set aside، اس نوٹیفیکیشن کو جو 22/12/2022 کا نوٹیفیکیشن ہے گورنر کا، بیسیکلی گورنر نے خود نہیں نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، 2 نوٹیفیکیشن تھے، ایک نوٹیفیکیشن تھا گورنر کا 19/12 کا جو اسپیکر کو تھا، ایک لیٹر تھا جو اس نے چیف سیکرٹری کو دیا اور چیف سیکرٹری نے اس کی بنیاد پر نوٹیفیکیشن جاری کیا، وہ 22/12 کا تھا۔ یہ 2 تھے جو معطل تھے، ایک جو 19/12 کا تھا اس کی حد تک تو عدالت نے کہا وہ معاملہ ختم ہو گیا اور جو ووٹ آف کانفیڈنس آ گیا۔
اس کے بعد جو دوسرا معاملہ تھا، جو چیف سیکرٹری نے گورنر کے بیاف پر ڈی نوٹیفائی کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے۔ عدالت نے یہ نہیں کہا کہ بس انہوں نے واپس لے لیا تو ختم ہو گیا، نہیں، عدالت نے کہا ہے کہ اس کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ پٹیشنز از ڈسپوزڈ آف اکارڈنگلی، تو اس کے مطابق جو عدالت نے کہا کہ جو پٹیشن ہے وہ ڈسپوز آف کی جاتی ہے۔ یہ فیصلہ آ گیا، اور اس فیصلے کے بعد آپ جانتے ہیں جسٹس شاہد کریم صاحب کی عدالت میں ایک پی ڈی ایم کے وکیل ہیں، انہوں نے ایک درخواست دائر کی ہوئی تھی کہ جو پرویز الہی ہے اس کو اسمبلی تحلیل کرنے سے روکا جائے، اور اس میں یہ موقف اپنایا گیا تھا کہ اسمبلیاں تحلیل کرنا، اس طریقے سے اگر اسمبلیاں تحلیل ہوں گی، اس میں انہوں نے کہا کہ بدنیتی سے پہلے عمران خان نے جو خود اسمبلی تحلیل کی تھی، قومی اسمبلی کی، اور اس میں جو صدر پاکستان نے اس اسمبلی کو منظور کر لیا تھا، تو اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریجیکٹ کر دیا تھا۔ سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ انہوں نے جس طریقے سے کیا یہ غیر آئینی ہے، حالانکہ وزیر اعظم کے پاس اختیار تھا، لیکن انہوں نے اختیار غلط طریقے سے استعمال کیا۔ اب وہ کہتے ہیں کہ پنجاب میں بھی بھلے پرویز الہی کے پاس اختیار ہے اسمبلی تحلیل کرنے کا، لیکن وہ غلط استعمال ہو رہا ہے، اور عمران خان جو پنجاب اسمبلی سے جن کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ ڈائریکشن دے رہے ہیں اور سمری ان کے پاس ہے، اور انہوں نے بھجوانی ہے، اس وجہ سے جو اسمبلی تحلیل ہے اس کو روکا جائے، اور پرویز الہی کو روکا جائے کہ وہ عمران خان کے احکامات نہ مانے بلکہ آئین کے مطابق چلیں۔ یہ درخواست تھی، جسٹس شاہد کریم صاحب نے اس پہ فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ بعد میں فیصلہ سناتے ہوئے انہوں نے یہ کیس بھجوا دیا تھا 5 رکنی بینچ کو۔ 5 رکنی بینچ نے جب آج اس کیس کو ڈیسائیڈ کیا، تو یہ جو درخواست تھی، عدالت نے اس درخواست کو ناقابل سماعت قرار دے دیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب اسمبلی کی تحلیل روکنے کے لیے دائر درخواست جو ہے وہ خارج کر دی۔ عدالت نے کہا آپ کی یہ درخواست ناقابل سماعت ہے۔ پرویز الہی نے اعتماد کا ووٹ لے لیا ہے، باقی آئین میں رہتے ہوئے اس کے پاس سارے اختیارات ہیں، وہ چاہیں اسمبلی تحلیل کریں، وہ چاہیں اسمبلی تحلیل نہ کریں، عدالت اس معاملے میں انٹرفیئر نہیں کر سکتی۔ وزیر اعلیٰ کو آئینی اختیار ہے کہ وہ اسمبلی کو تحلیل کریں۔ عدالت نے کہا کیوں نہ آپ کو سخت جرمانہ کر دیا جائے۔ جب جرمانے کی بات آئی اور عدالت نے سخت برہمی کا اظہار کیا کہ آپ کیسی درخواست لے کر آ گئے، تو اس پر انہوں نے پھر معافی مانگ کے اپنی درخواست واپس لے لی، اور بصیغہ واپسی عدالت نے درخواست خارج کر دی۔ یہ اب آخری ایک رکاوٹ تھی اسمبلی تحلیل میں، وہ بھی آج لاہور ہائی کورٹ نے ختم کر دی۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔